हर एक सेनेटर को जिसने हमारे साथ दिया, जिसने हमें वोट दिया, जिसने हमें मुंतखब करवाया, और ख़ास तौर पे अवामी नेशनल पार्टी के क़ियादत को, जमात इस्लामी को मैं ख़ुसूसन शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इस लीडर ऑफ द अपोजिशन की कंपटीशन में, इलेक्शन में हमारे साथ दिया। हमारा चेयरमैन सेनेट से जो मुकाबला है, जो एतराज़ात है, जो जद्दोजहद है, वो जारी है। इंशाअल्लाह ताला हम अपना जो लीगल राइट है वो इस्तेमाल करेंगे और हम अपना रिव्यू में जुडिशल डिसीजन के ख़िलाफ़ रिव्यू में जाएंगे, अपील में जाएंगे कि उस दिन हम सब समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझता है कि जो पार्लियामान की बालादस्ती है, पार्लियामान का तहफ़्फ़ुज़ है, पार्लियामान का जो रोल है वो कोई नहीं क्वेश्चन कर सकता है। और जो भी फ़ैसला पार्लियामान में होता है वो पार्लियामान का अगर प्रोसीजर हो, पार्लियामान का स्पीकर का हो या चेयरमैन का हो, वो मैं नहीं चाहूँगा कि वो किसी कोर्ट में चैलेंज हो। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि जो उस दिन पे सेनेट ऑफ पाकिस्तान को एक पोलिंग स्टेशन में तब्दील किया जाता है, वो हमारा पार्लियामेंट की प्रोसीजरिंग के सिलसिला में नहीं रहता। और वहाँ एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने गलत फ़ैसला दे के, बायस फ़ैसला दे के, मुतनाज़ा फ़ैसला दे के सईद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को नाजायज़ और गैर नाजायज़ तरीके से ये ओहदा छीना गया। और जब भी अदालत हमारा केस मेरिट्स पे सुनेगा तो हम उम्मीद रखते हैं कि कामयाबी हमारा ही होगी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का कामयाबी होगी। सेकंड, जो हमारा शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का हर साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का बरसी गरी खुदा बख्श में मनाती है। इस साल हमने एक तारीख़ी फ़ैसला लिया था कि जैसे माजी में हमने एक दफ़ा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी लियाकत बाग में मनाया गया, इस बार हम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी को पिंडी में मनाएं, उसी जगह में मनाएं जहां शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद किया गया। लेकिन कुछ दिनों से जहां तक कोविड का तीसरी लहर का सिलसिला है, उस पे कोई परेशान कन और हैरान कन स्टेटिस्टिक्स सामने आए हैं, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद और पिंडी के हवाले से। जब ये ख़दशा हुआ कि इस किस्म का नेशनल इवेंट करने से हम ये जो थर्ड वेव है, ना सिर्फ वहाँ पंजाब में इजाफ़ा हो सकता है, मगर इस थर्ड वेव का ख़दशा तो अब तक सिंध में उस नताइज, उस ख़तरनाक पॉइंट पे इस वक्त तक नहीं आया। खुदा ना खास्ता हम उस थर्ड वेव के सिलसिला को यहाँ लेकर आते तो बड़ा मुश्किल से और सिला मशवरा के बाद पीपल्स पार्टी ने ये फ़ैसला लिया कि हम दूसरी बार शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो बरसी है कोविड की थर्ड वेव की वजह से बड़ा इज्तिमा से नहीं मनाएंगे, और हम लोकल डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे जो SOPs के मुताबिक अलाउड इवेंट्स है, चाहे वो कुरान ख़ानी हो, as long as they follow the SOPs, और साथ साथ इस ख़तरा के बारे में, कोविड की ख़तरा के बारे में हम आवाम के और हुकूमत के तवज्जो इस इशू पे दिलाना चाहते हैं कि जो वैक्सीनेशन का सिलसिला है, जो हर पाकिस्तानी की ज़िंदगी और सेहत के बचाने की एक ही तरीका रहा है। हमारा कोविड की वैक्सीनेशन के सिलसिला में पाकिस्तान जो है, हम ना सिर्फ अपनी रीजन में सारे नेशन से पीछे हैं, मगर बाकी दुनिया से भी हम वैक्सीनेशन के सिलसिले में बहुत ही पोर परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। और हुकूमत को, ख़ास तौर पे वफाकी हुकूमत को, जिसका ज़िम्मेदारी है इन्फेक्शस डिज़ीज़ का इशू को संभालना,
उनको उतना रिसोर्सेज और उतना फाइनेंशियल बैकिंग अवाम को इस वैक्सीन को पहुंचाने में लगाना चाहिए। अभी भी हम लेट है, अभी भी हम बहुत लेट है, और ये वाहिद तरीका है कि हम इस मसले को हमेशा के लिए ख़त्म करें या हमेशा के लिए इसका ये जो ख़तरनाक वबा है इसको संभाल सकते हैं। तो हम ज़ोर देते हैं, मुतालबा करते हैं कि ये इशू को वो फंडिंग दिया जाए जो कि इसका ज़रूरत है। अप्रैल 4 की जो हमारा गरी खुदा बख्श में अब जलसा नहीं हो रहा है, बट अप्रैल 4 पे हमारा कुरान ख़ानीज़ होंगे, और फिर अप्रैल 5 पे इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी होगा, जिस पे हम मुख्तलिफ़ सियासी इश्यूज़ पे गौर करेंगे, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जो जिद्दोजहद है, जो तहरीक है, उसको आगे बढ़ने के सिलसिले पे काफ़ी पार्टी के अंदर इंशाअल्लाह ताला डिबेट होगा। और जहाँ हमारा सियासत तो चलता रहेगा और हमारा जिद्दोजहद चलता रहेगा, और हमारा हुकूमत को लड़काना और हुकूमत को गिराना और हुकूमत को ख़त्म करने का कोशिश जारी रहेगा। साथ साथ इस वक्त कुछ ऐसे अहम इश्यूज़ हैं जिस पे हमें कौम को तवज्जो को दिलाना चाहिए। इसलिए हम समझते हैं कि इन इश्यूज़ की वजह से ना सिर्फ मुल्क को ख़तरा हो सकता है, मगर हर पाकिस्तानी की फ़ाइनेंशियल ख़ुद मुख्तारी को ख़तरा हो सकता है। वो इशू ये है कि जो ऑर्डिनेंस निकाला गया है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, हम इस ऑर्डिनेंस को मज़ाहमत करते हैं, हम इसको गैर कानूनी करार देते हैं, और पाकिस्तान की मुआशी ख़ुद मुख्तारी पे एक संगीन हमला करार देते हैं। इस ऑर्डिनेंस के मुताबिक हम भी चाहते हैं, हम सब चाहते हैं कि हमारा स्टेट बैंक जो है वो ख़ुद मुख्तारी के साथ अपने फ़ैसले ले, जो पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान की अवाम की मईशत के बारे में बेहतरीन फ़ैसले होंगे। लेकिन ये जो ऑर्डिनेंस है ये हमारा स्टेट बैंक को इंडिपेंडेंट तो नहीं बनाता। इट मेक्स इट इंडिपेंडेंट फ्रॉम पाकिस्तान's law, it makes it independent from Pakistan's constitution, it makes it independent from parliamentary oversight, it makes it independent from judicial oversight. This ordinance would turn the State Bank of Pakistan from being an entity, an institution that is accountable to the people of Pakistan, that is the responsibility of the people of Pakistan, into an institution that is only responsible and only answerable to the IMF. और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी और पोजीशन से बिल्कुल मुतरादिफ है, और हम समझते हैं कि हुकूमत को फ़ौरन इस ऑर्डिनेंस को वापस लेना चाहिए, इसको ख़त्म करना चाहिए, और हम इंशाअल्लाह ताला इस गैर कानूनी ऑर्डिनेंस को हर फोरम पे चैलेंज करेंगे, कुछ ये पाकिस्तान की मुआशी सवरेनिटी पे एक संगीन हमला है जिसका इम्पैक्ट हर पाकिस्तानी पे हो सकता है। हम वैसे ही समझते हैं कि जिस तरीके से इस हुकूमत ने IMF के साथ अपना मुआशी पॉलिसीज़ और मुआशी एग्रीमेंट्स करवाए हैं, वो अवाम के फ़ायदे में नहीं हैं, वो गलत तरीके से नेगोशिएशंस किए थे। इस हुकूमत में वो अहलियत नहीं था कि वो इस मुल्क का नुमाइंदगी करके हमारा मुआशी रिप्रेजेंटेशन करके IMF के सामने नेगोशिएट करे, और उनका गलत फ़ैसलों की वजह से, उनका नाकाम फ़ैसला, नालायक फ़ैसलों की वजह से आज हर पाकिस्तानी इनकी ये बोझ उतारे हैं। हर पाकिस्तानी की जेब पे डाका हुआ है, और महंगाई का, गुर्बत का और बेरोज़गारी का जिस तरीके से आम आदमी आज मुकाबला कर रहा है, पाकिस्तान की तारीख़ में इतना मुश्किल और बदतर मुआशी सूरत हाल नहीं रहे। ये अफसोसनाक बात है, तारीख़ी नाकामी है कि पाकिस्तान की मईशत की शरह, पाकिस्तान की एकोनॉमिक ग्रोथ रेट नेगेटिव में हो, पाकिस्तान की एकोनॉमिक ग्रोथ रेट बांग्लादेश और जंग ज़दा अफ़गानिस्तान से भी पीछे हो, पाकिस्तान की इन्फ्लेशन का जो रेट हो वो बांग्लादेश से और जंग ज़दा
افغانستان سے انفلیشن ہمارا زیادہ ہو تو یہ بوجھ پاکستان کی عام آدمی کیوں اٹھائے؟ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے شروع دن سے یہ پی ٹی آئی ایم ایف ڈیل کا مقابلہ کیا ہے، اور جو یہ لیٹسٹ سازش ہے ہمارا اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کا چھیننے کا، ہم اس کا بھی مقابلہ کریں گے۔ یہ حکومت نے مسلسل غلط پالیسیز کی وجہ سے عوام کو نقصان پہنچایا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب دنیا بھر میں پیٹرول پرائسز کم تھے، جب پیٹرول سستی ریٹس پہ مل رہا تھا، تو پاکستان میں پیٹرول کا بحران تھا، اور اس کا فائدہ کچھ کارٹیلز نے اور حکومت نے لیا، اور جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تھا وہ صرف ایک اسپیشل اسسٹنٹ یا ایک انڈیویجول نہیں تھا، یہ اجتماعی فیصلہ ان کا کابینہ کے تھا، یہ فیصلہ عمران خان کا تھا، وزیر اعظم کا تھا، اور جو کل انہوں نے یہ ناکام کوشش کیا کہ ایک اسپیشل اسسٹنٹ کو قربانی کا بکرا بنا کے اپنے آپ کو اس گناہ سے، اس تاریخی ظلم سے وہ نہیں قصوروار ہونے سے نہیں بچا سکتے ہیں۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جیسے ندیم بابر کو نکالا گیا ہے، ویسے ہر ایک وزیر جو بسمیت انکلوڈنگ دا پرائم منسٹر آف پاکستان جو اس کیبنٹ میں بیٹھتا ہیں، جنہوں نے یہ کابینہ کا فیصلہ لیے ہیں، ان سب کو ہٹانا چاہیے، ان سب کو مستعفی ہونا چاہیے، کچھ یہ ایک تاریخی سکینڈل تھا، اور ہم نہیں مانیں گے کہ کسی ایک اسپیشل اسسٹنٹ کی بس کی بات کا کہ پوری دنیا کے سامنے ایک ایسا معاشی موقع پہ، اپرچونٹی پہ، جہاں پاکستان کے غریب کو ہم فائدہ پہنچا سکتے تھے، جہاں ہم کم ریٹ پہ آئندہ کا تیل بھی پروکیور کر سکتے تھے، اس ٹائم پہ ہم نے پاکستان میں ایک تیل کا بحران پیدا کر کے کچھ چند شخصیات کو فائدہ پہنچایا، اور پاکستان کے عوام کو ایک تاریخی نقصان پہنچایا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جد و جہد جاری رکھے گا، اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر حکومت کو ٹف ٹائم دیتے رہیں گے، جیسے ہم حکومت کی شروع دن سے لے کے آج تک دیتے رہتے آئے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ سب سوال پوچھنا چاہیں گے، میں آپ کا سوال کا جواب ضرور دوں گا، لیکن میں ریکویسٹ کروں گا کہ everybody should cool down, calm down، باری باری ہم آئیں گے، ایک ایک کا سوال میں جواب دے سکتا ہوں، اجتماعی سوال کا جواب میں نہیں دے سکوں گا۔ اکرم بھائی آپ سوال کریں، ایک منٹ، اکرم بھائی آپ سوال کریں اور تھوڑا تعاون کریں۔ جناب صاحب یہ بتا دیں کہ پہلے آپ نے جن سینیٹرز کا شکریہ ادا کیا، باپ کا آپ نے شکریہ ادا نہیں کیا۔ دوسری بات میری یہ ہے، کس کی بات کو؟ آپ باپ کا شکریہ ادا نہیں کیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سر آپ لوگ تو نکلے تھے 70 سالہ جو سیاست ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے شکنجے میں اس کو آزاد کرانے نکلے تھے، کیا ایسی مجبوریاں تھی کہ جس کی بنا پر اسٹیبلشمنٹ کے ہی جماعت سے آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ سپورٹ کی ضرورت پڑی اور اپوزیشن لیڈر کو آپ نے منتخب ہونا پڑا؟ تو کیا ایسی مجبوریاں تھیں؟ آپ کا سوال کا بہت ہی شکریہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے وہ سوال کیا جو شاید یہاں ہر جرنلسٹ سوال کرنا چاہ رہا تھا، اور آپ کا سوال جو ہے وہ کوئی کچھ غلط فیکٹس پہ مبنی ہے، کچھ پروپیگنڈا جو شاید کل سے سوشل میڈیا پہ اور کچھ چینلز پہ چلایا جا رہا ہے، اس پہ بنیاد پہ آپ نے یہ سوال پوچھا گیا، تو میں ضرور اس سوال کا جواب دینا چاہوں گا۔ ہم سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو، سابق وزیر اعظم، وہ سینیٹر جس نے ہمارا بہت محنت کے بعد ایک مشکل لڑائی کے بعد، جس کا جتنا مشکل تھا آپ سب کو بھی پتہ ہے، آپ یہاں سے تعلق رکھتے ہو، آپ کو زیادہ خبر تھا کہ کس کے مقابلے کرتے کرتے اور کیسے ہم نے سید یوسف رضا گیلانی صاحب کو، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا یونانیمس کینڈیڈیٹ کو، پاکستان پیپلز پارٹی کے وائس چیئرمین کو نیشنل اسمبلی سے جتوا کے سینیٹر بنایا، اور حکومت کو وزیر اعظم کے جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں گھر میں گھس کے شکست دلوائے، کچھ نیشنل اسمبلی کا جو کانسٹیٹیوئنسی ہے
وہ تو وزیر اعظم کا کانسٹیٹیوئنسی ہے. اور جب سے یہ کٹ پتلی حکومت آئے ہے اقتدار میں سمجھتا ہوں کہ اس دن سے لے کے مارچ 3 تک کوئی ایسا شکست نہیں ملا اپوزیشن کے ہاتھوں. کوئی نقصان نہیں ہوا ان کو اپوزیشن کے ہاتھوں جب تک ہم نے یہ تاریخی کامیابی حاصل کی. یہ تاریخی کامیابی جو پاکستان کی تاریخ میں نہ پہلے ہوا کہ کوئی سٹنگ وزیر اعظم کو اپنا ہی نیشنل اسمبلی میں جس کے پاس اتنا سپورٹ ہو اپنا ہی نیشنل اسمبلی میں پی ٹی آئی ایم ایف کا کینڈیڈیٹ کو شکست دلوا کے پورا پی ڈی ایم کے سپورٹ کے ساتھ منتخب بھی کیا. پھر جو سنگل لارجسٹ پارٹی ہوتا ہے یہ ایک پارلیمنٹری نورم ہے. یہ تاریخ یہ ہے پاکستان کی سینٹ کا تاریخ یہ ہے کہ جو سنگل لارجسٹ پارٹی اپوزیشن کا ہو جس کا سب سے لارجسٹ مارجن پیپلز پارٹی کا ہی ہے 21 ووٹس کے سینیٹرز ہمارے پاس ہے تو ہمارا حق چیئرمین سینٹ کا کینڈیڈیٹ بننے اور لڑنے کا ہے اور اپوزیشن لیڈر کلیم کرنے اور بننے کا ہے. ہمارا خواہش تھا ہم سب کا خواہش تھا یا ہمارا خیال یہ تھا کہ ہم یہ عہدہ خاص طور پہ کہ اتنا شارٹ ٹائم میں جب ہم نے ابھی گیلانی صاحب کو چیئرمین سینٹ کے لیے لڑوایا ووٹس کے مطابق جتوایا اور غلط دھاندلی کے طریقے سے انفارچونیٹلی وہ عہدہ نہیں سنبھال سکا تو اس شارٹ ٹائم کے لیے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی اعتراض ہونا چاہیے تھا کہ گیلانی صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ہی بنتا. تو یہ ہمارا رائٹ تھا اور ہمارا خواہش تھا کہ ہم پورا پی ڈی ایم کو جیسے پہلے سینٹ نیشنل اسمبلی میں جس طریقے سے ہم نے پی ڈی ایم کو وہاں جتوایا ویسے ہی ہم یہاں لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ بھی جتواتے. افسوس کے ساتھ کہ آئی ڈونٹ نو کیوں اور وائی ایک جماعت اتنا کیسے کہوں سخت فیصلہ لے یا اتنا سٹبرنس کے ساتھ ایک ایسا فیصلہ لے جس سے میرے جماعت کے کچھ لوگ کو یہ محسوس ہوا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے کہ آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ میں اپنا میجورٹی ممبرز کو کہوں کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو سید یوسف رضا گیلانی کو لیڈر آف اپوزیشن نہیں بنائیں مگر آپ طارر صاحب کو نون لیگ کا طارر صاحب کو آپ لیڈر آف دی اپوزیشن کو ووٹ دیں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ مگر ہمارے طرف سے اور ہمارا پارٹی میں اس امیدوار یہ امیدوار بہت ہی متنازع تھا اور نہ ہی کسی وقت نے مجھے نے یا nor did at any time میاں صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب speak to my father or myself or request us کہ آپ کا یہ جو حق ہے لیڈر آف دی اپوزیشن پہ خاص طور پہ اس صورت میں جہاں گیلانی صاحب کو ایک ناجائز طریقے سے چھینا گیا مگر ہم نہ صرف یہ سیٹ چاہتے ہیں مگر ہم اس انڈیویجول کے لیے یہ سیٹ چاہتے ہیں. I have so much more to say. I haven't answered his question yet. He asked a specific question. پھر آپ کہیں گے کہ میں نے اس کوشچن کا سوال کا جواب نہیں دیا. تو میں obviously اس صورتحال میں ہم میدان میں نکلے. نون لیگ کے پاس اور ان کے جو جماعتیں نے ان کے ساتھ دیا ان کا اجتماعی اسٹرینتھ
26 سینیٹرز تھے, اور میرا کوشش پاکستان پیپلز پارٹی کی کوشش میں, جب ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے 21 ممبرز, ANP کے 2 ممبرز, جماعت اسلامی کا 1 ممبر, فاٹا کے 2 ممبرز کو ہم ملاتے ہیں تو ہمارا بھی 26 ووٹس ہوتے ہیں. آپ کا شاید سینٹ کا رولز کا نہیں پتہ ہو, مگر جب 2 امیدوار کے پاس 26 اور 26 کا, یا 2 امیدواروں کا ایکول اسٹرینتھ ہو, تو اس کو حق دیا جاتا ہے جس کا سنگل لارجسٹ میجورٹی ہو. تو اس صورتحال میں پاکستان پیپلز پارٹی پھر بھی اپوزیشن لیڈر بنتا. میں نے ضرور سابق نون لیگ کا سینیٹر, اب انڈیپینڈنٹ سینیٹر دلاور خان صاحب کا ووٹ کا امید رکھا, کوشش بھی کیا, اور بڑا خوش تھا جب ہمیں یہ ووٹ ہمارا کاؤنٹ میں آ گیا تھا. اس ایک ووٹ کے ساتھ میں 27 ممبرز بن چکا تھا. پھر بھی لیڈر آف دی اپوزیشن کا امیدوار یا جو جیتا ہوا امیدوار ہوتا وہ سید یوسف رضا گیلانی ہوتا. اب جو 3 انڈیپینڈنٹ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے سینیٹرز ہیں, وہ دلاور خان صاحب کے ساتھ ایک گروپ میں ہیں. نہ مجھے اس گروپ کا الیکشن سے پہلے علم تھا, نہ مجھے یہ امید تھا یا ایکسپیکٹیشن تھا کہ دلاور خان صاحب کے ساتھ کچھ ایکسٹرا ووٹس ہوتے, مگر میں ان کا یہ فیصلہ ویلکم کرتا ہوں کہ وہ ٹریجری بینچز سے اٹھ کے دلاور خان صاحب کی قیادت میں اب اپوزیشن میں بیٹھ رہے ہیں. اور جب وہ اپوزیشن میں بیٹھے اور ہمارے حمایت کرتے تو دوسری جماعتوں کو اس پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے. ہم نے کبھی اعتراض نہیں کیا جب پنجاب میں بلا مقابلہ الیکشن ہوا, اور میں سمجھتا ہوں کہ کہنے کو بہت کچھ ہے, مگر یوسف رضا گیلانی کی لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ سنبھالنا سینٹ کے لیے بھی, جمہوریت کے لیے بھی, اس عہدہ اور اس ہاؤس کی, اس انسٹیٹیوشن کو مضبوط کرنے کے لیے بھی ایک اچھا قدم ہے. اور میں اپنا کینڈیڈیٹ کا اور اپنا جوائنٹ کینڈیڈیٹ کا, یوسف رضا گیلانی صاحب کا, لیڈر آف دی اپوزیشن لیڈر کا عہدہ سنبھالنا ایک بہت اچھا کامیابی ہے, جس پہ میں چاہتا ہوں کہ اب, اور میں نے ہدایت بھی دیا ہے کہ ہم نہ صرف ان جماعتوں کے ساتھ اپوزیشن میں اوبیسلی کام کریں گے جنہوں نے ہمارے ساتھ دیا, بٹ ہر اس جماعت جو شاید ان کا خواہش کسی اور تھا کہ وہ اپوزیشن لیڈر بنے, ہم ان کے ساتھ بھی مل کے کام کریں گے. بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو نو اینڈ آئی نو کہ دی اونلی وے کہ ہم حکومت کو نقصان پہنچا سکتے ہیں, خاص طور پہ پارلیمان کے اندر, وہ اس صورت میں ہو سکتا ہے جب ہم مل کے کام کرتے ہیں. مریم نواز نے آپ کی پریس کانفرنس سے پہلے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے, خاص طور پہ زرداری صاحب کا انہوں نے نام استعمال کیا کہ ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہونا چاہیے کہ باپ سے ووٹ لے کر یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینیٹ بنوائے, اور چھوٹے چھوٹے فائدوں کے لیے لوگ جو ہے وہ اپنا بیانیہ تک تبدیل کر دیتے ہیں. تو کیا ابھی پی ڈی ایم کا اطاعت برقرار ہوگا؟ بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے میں تو اس لیے کہ میں نے پی ڈی ایم کا بنیاد رکھا, میں تو چاہوں گا کہ پی ڈی ایم کا اتحاد برقرار رہے, اور میں تو چاہوں گا کہ ہم حکومت کو, نہ صرف حکومت کو مگر ہر ادارہ کو اپنا دائرہ میں رہنے کا جو جدوجہد ہے, ہم تو جانتے ہیں کہ وہ کسی شارٹ ٹائم کا جدوجہد نہیں ہے, ہمیں مسلسل اس میں محنت کرنا ہے, اور اس کے لیے سب کو مل کے ساتھ کام کرنا چاہیے. میں پی ڈی ایم کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا ہوں, میں ڈس ایگریمنٹ کو انکریج نہیں کرنا چاہتا ہوں. جہاں ہمارا بہت رسپیکٹ ہے مریم شریف صاحبہ سے, نون لیگ کے کافی عہدیداروں کے یہ جو بیان بازی اب ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں پی ڈی ایم کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا ہوں, اینڈ آئی ول چوز ناٹ ٹو رسپونڈ
to such allegations. Irshad Sanjrani. Irshad Sanjrani from Gold News. Chairman साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी की मुंतखब करने के बाद और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी से मुलाकात सेनेटर शेर रहमान और दीगर आपकी जमातों की हुई, उस पर फौरी तनकीद हुई और रात जीडीसी प्रोग्राम में शाहजद खान दत्त प्रोग्राम में कहा है बाकायदा सनाउल्लाह ने फिर एक मतलब जनरल सेक्रेटरी नून लीग के एहसन इकबाल उन्होंने कहा कि आप पीपल्स पार्टी आप सिलेक्टर्स की जमात बन चुकी है, क्या आप लोग सिलेक्टेड हो गए? देखो, एक तो आप क्यों चाहते हो, आप हमारा लड़ाई क्यों चाहते हो? आपको पता है कि अगर अपोजिशन मुत्तहिद रहेगा तो फिर हम इमरान खान को नुकसान पहुंचा सकेंगे, और अगर हम इस निज़ाम को, इस हाइब्रिड निज़ाम को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं तो हमें मिलकर करना पड़ेगा। इसमें आपका भी भलाई है, इसमें मीडिया का भी फ़ायदा है। तो मैं मीडिया से अपील करता हूँ कि आपस में आप इन चीज़ों पे फोकस ना करें जिस पे हम वी कैन एग्री टू डिसएग्री, और आप वहाँ फोकस करें जहाँ हम एग्री करते हैं। और जहाँ तक सेलेक्टेड की बात है, वो तो लफ्ज़ मैंने दिया है, तो मैं जानता हूँ कि वो किस पे इस्तेमाल होना बनता है और किस पे इस्तेमाल होना नहीं बनता। काजी आसिफ। मैं ना उनका नज़रिया और ना उनके फ़ैसले के मुताबिक आपको तफसील में बता सकता हूँ। वो इसलिए कि मेरा जो राब्ता या मेरा जमात का जो कोशिश था वो दिलावर साहब जो साबिक नून लीग का सेनेटर है, लेकिन हम उनके शुक्रगुजार हैं, उन्होंने हमें लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए सपोर्ट किया। लेकिन जब भी कोई ट्रेजरी और जब भी कोई ट्रेजरी बेंचेस से उठ के अपोजिशन बेंचेस पे बैठते हैं, चाहे वो ये पंजाब असम्बली में हो या नेशनल असम्बली में हो, ये पूरा अपोजिशन का मफाद में है। और वो लोग जो पार्लियामान के अंदर रहकर इन क़ुव्वतों को और हुकूमत को मुकाबला करना जानते हैं, उनको ये पता है कि जिस तरीके से हमने नेशनल असम्बली में सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जितवाया है, और अगर आगे जाके हमें कामयाब होना है वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लेकर आना या वज़ीर आला के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लेकर आना, तो वो हम सिर्फ़ तब कामयाब हो सकते हैं जब हम हुकूमत के मेंबर्स तोड़ते हैं। मैं उम्मीद रखता हूँ कि पूरा अपोजिशन जो भी हमारे पास जो भी अपोजिशन के साथ आके बैठते हैं उनसे एक खुशदिली के साथ वेलकम करेंगे, उनका हमारा तादाद में इजाफा करना को वेलकम करेंगे। अरबाब चंडियो। मैं समझता हूँ कि आप जब कंसिस्टेंट रहते हो और आपका परसिस्टेंट एक स्टैंड रहते हैं, और आप बड़ा अच्छा तरीके से जानते हो चांडियो साहब कि पहले दिन से शायद जब से मैं आप सबके साथ इधर इंटरेक्ट करते शुरू कर दिया था आज तक मेरा यही मौक़िफ़ रहा है कि हम इनको चैलेंज कर सकते हैं, डट के चैलेंज कर सकते हैं, और पार्लियामान का स्पेस इस्तेमाल करके उनका मुकाबला भी कर सकते हैं कि उनको शिकस्त भी दिलवा सकता है। लेकिन ये जो शिकस्त दिलवाने वाली बात है ये शायद कोई और नहीं मान रहा था, और मैं खुश हूँ कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जीत ने पार्लियामान में वो उम्मीद और पार्लियामानी तरीक़ेकार में और जमहूरी तरीक़ेकार अपनाने में और हुकूमत को नुकसान पहुँचाने को तक़वियत दी। बिकॉज़ पार्लियामान का एज एन इंस्टीट्यूशन हम चाहते हैं कि ये स्ट्रेंथन हो,
اور ہم چاہتے ہیں کہ انہی انسٹیٹیوشنز کے تھرو اگر آپ نقصان پہنچا سکتے ہیں جمہوری طریقے سے تو وہ آپ کا جمہوری حق ہے. اور ہمیں اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں پارلیمان کا عزت کو برقرار کرنا چاہیے, بحال کرنا چاہیے, تو ہمارا کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہم دونوں پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر اپنے ٹولز استعمال کر کے حکومت کو ٹف ٹائم دے. اور یہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا کامیابی ہے, ایسی ایک شخص کا نہیں ہے کہ ہم نے پارلیمان میں ان کو شکست دلوایا تھا. اور امید ہم یہ رکھ رہے تھے کہ اب جب پارلیمان میں شکست دلوانے والا جو آپشن ہے, جو طریقہ کار ہے, وہ صحیح ثابت ہوا تو پھر جو نہیں اگری کر رہے تھے وہ اس جیت کے بعد, حکومت کی شکست کے بعد اس آپشن پہ زیادہ غور کرتے اور اس آپشن کو اختیار کرنے یا یوز کرنے پہ زیادہ توجہ دیتے. لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. شبیر لاشاری. چیئرمین صاحب, آپ نے جیسے ابھی کہا کہ ہم حکومت کو ایسے گرا کر سکتے ہیں جب حکومت کے ممبر توڑے. اب حکومت کے ممبر آپ توڑ رہے ہیں لیکن آپ کے اپنے پی ڈی ایم کے جو دوست ہیں وہ آپ سے ٹوٹتے جا رہے ہیں, تو آپ کیسے حکومت گرا سکتے ہیں جب پی ڈی ایم ٹوٹتے جا رہے ہیں؟ میں تو نہیں چاہتا ہوں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو کوئی نقصان ہو, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم عزت کے ساتھ, برابری کے ساتھ اس اتحاد کو چلانے کی کوشش کریں تو کامیاب بھی ہوگا, برقرار بھی رہے گا. لیکن ہم کسی کا ڈکٹیشن پہ کسی ایک اتحاد نہیں چل سکتا ہے, اور ہمیں اپنے جذبہ اور جوش سے بالاتر رہ کر ان کو سائڈ پہ رکھ کے یہ سیاسی فیصلے کو لینا چاہیے. اور اس لیے میں اپنے نون لیگ کے دوستوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ ذرا سا پانی پی لے, لمبے لمبے سانس لے, حوصلہ رکھے. میں بالکل امید نہیں کر رہا تھا کہ جس طریقے سے خان صاحب کا ریاکشن تھا جب گیلانی صاحب نیشنل اسمبلی سے جیتے, ویسے ہی نون لیگ کا ریاکشن ہوتا جب ہم لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ جیتے. آئی مین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے الیکشنز میں, جمہوریت میں تو ہم آمنے سامنے تو ہوں گے, الیکشنز کا تو ہم لڑائی لڑیں گے, لیکن ہمیں ہر کسی کا جیت کو رسپیکٹ کرنا چاہیے, قبول کرنا چاہیے. اور گیلانی صاحب نے ماضی میں بھی ہر کسی ایک جماعت کے ساتھ جو اس وقت شاید اس کے ساتھ نہیں دیے, کام کیے ہیں اور آگے بھی کرنا چاہتے ہیں. خاور خان. خاور تم سے میں بعد میں لیتی ہوں. تھینک یو. خاور خان. میرا سوال یہ ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے, جی حق ہے آپ کا. جو موجودہ صورتحال ہے اس میں اسلام آباد میں جو سب ہوا, کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو صورتحال رہی ہے یہ مٹی سے ڈورے کھینچنے کی عبارت ہے؟ میں بالکل سمجھتا ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا مداخلت ہے پاکستان کی سیاست میں وہ تو ختم نہیں ہوا, وہ اتنا زیادہ کم بھی نہیں ہوا, مگر ایک سخت اور اسٹرانگ میسیج آیا تھا کہ ہم اسی ماحول میں رہ کے جمہوری کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم سب مل کے, آپس میں مل کے یہ کامیابیاں حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو کامیابیاں حاصل کرنے کا زیادہ چانسز بھی ہے, اور اس رجیم کو اور اس حکومت کو نقصان پہنچانا بھی زیادہ چانسز ہے. کے اجلاس میں آپ نے اتفاق کیا تھا کہ نون لیگ کا اپوزیشن لیڈر ہوگا سینٹ میں, تو کیا اس وقت آپ لوگوں نے آپس میں مشاورت نہیں کی تھی یا نہیں؟ میں نے آپ کو کس نے بتایا کہ میں نے اتفاق کیا؟ میرے سامنے نے بالکل, دیٹ از ناٹ بیسڈ آن ریالٹی. میں نے نہ اپنا والد نے کسی اجلاس میں لیڈر آف دی اپوزیشن کے عہدہ کسی دوسرا جماعت کو سنبھالنے میں نہ کسی انڈیویجول کے لیے اگری کیا تھا. جو سربراہ اجلاس ہوا تھا اسلام آباد میں, اس میں آپ کو یاد ہوگا چیئرمین سینٹ کا جو یونانیمس اعلان تھا وہ اس اجلاس میں ہوا تھا جس میں سارے سربراہ بیٹھے تھے. ایک کمیٹی بنا تھا
जिस ने फैसला करना था डेप्यूटी चेयरमैन पे, और मेरा उम्मीदवार को जो इंस्ट्रक्शंस थे वो ये था कि डेप्यूटी चेयरमैन के इलेक्शन में भी आपने किसी का साइड नहीं लेना है, इसलिए हम चेयरमैन का इलेक्शन लड़ रहे हैं और हम एक बड़ा रोल प्ले करना चाहते हैं और किसी का साइड नहीं लेना चाहते हैं। अब अगर उस और यही हकीकत है, अगर कोई समझता है कि वहाँ कोई जमातों या कोई ज़्यादा जमातों ने ये तजवीज़ कहा या कि किसी को नून लीग से वो बनाना चाहते हैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, बनता ये कि वो मुझसे बात करता, अपना मेरा वालिद से बात करता, और अगर वो करते एक तो शायद हम मान जाते, और दूसरा हम ज़रूर ये कहते कि आप जो उम्मीदवार खड़ा कर रहे हो, हमारा जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल केस के कन्विक्टेड ऑफिसरान हैं, वैसे हमारा पार्टी का बहुत से सवालात थे कि इनके हुकूमत में इन ऑफिसरान को कैसे अच्छे ओहदे मिलते रहे, उनको कैसे फिर से उसी पिंडी में पोस्टिंग मिला, फिर इस सब कुछ के बाद जब उनको सज़ा मिला और अब आपका सेनेटर उनका लॉयर है और उनका आखिरी पेशी मार्च 8 पे बीबी शहीद कत्ल केस पे इनका नुमाइंदा ये कर रहा था, तो आप कैसे समझते हो कि मुझसे पूछे बगैर, मुझसे फ़ोन करे बगैर, मुझे समझाने के बगैर कि आपकी क्या ज़रूरत है कि इसी एक शख्स यही है या कोई और नहीं हो सकता, आप कैसे समझते हो कि मैं उनका हमायत करता या मैं अपना पार्टी को कहता कि अपना गिलानी साहब के बजाय जिन्होंने इस्टेब्लिशमेंट और कुछ सियासी जमातों की मिली भगत की वजह से डिस्क्वालीफाई हुआ, जिन्होंने शहीद बीबी के साथ सियासी जदोजहद लड़ा, उसके बजाय मैं इनको वोट तो इंसानियत के मुताबिक, प्रोटोकॉल्स के मुताबिक बात तो बनता, फ़ोन कॉल तो होता, और उस सूरत हाल में हम कोई ना कोई कंसेंसस शायद निकाल सकते थे। लेकिन मैंने आपके से या किसी और से ये बात नहीं छुपाया था कि मैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का ओहदा सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को दिलवाना चाहता हूँ और इसके लिए लड़ रहा हूँ, और मैं इस ओहदा को नून लीग के दिलावर खान, ANP, फाटा और JI के वोट्स के साथ ऑलरेडी हासिल कर चुका था, और हम वेलकम करते हैं उन दूसरे लोगों को जो दिलावर खान की क़ियादत में अब ऑपोजिशन बेंचेस पे बैठ रहे हैं। पंजाब में जो रोजगार के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक थी, कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी का दौर था कि वो अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए और परवेज खिलाई को चीफ मिनिस्टर बनाया जाए, और यही बुनियादी वो इख्तिलाफ था मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के बीच, जो अब दरारें ज़्यादा तेज हो रही है। क्या ये वाकई सही है? हम ज़रूर, जहाँ तक अदम एतमाद की बात है, ये कोई ढकी चुकी बात नहीं है। हमने तो उसी एक्शन प्लान, उस APC जिसको मैंने बुलाया था, उसी का एक्शन प्लान में हम सब ने मिल के डाला कि हम अदम एतमाद और पार्लिमानी ऑप्शंस इस्तेमाल करेंगे, और जो हमारा बातचीत उस वक्त वहाँ हुआ था वो पंजाब के लिए, स्पीकर के लिए और नेशनल असम्बली के लिए बात हो चुका था। और जहाँ तक कौन बनेगा पंजाब का वज़ीर आला, मैं तो बिल्कुल समझता हूँ कि सबसे पहले हक़ जो है वो नून लीग का है, मुस्लिम लीग का है, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पंजाब में हमज़ा शहबाज है, उनका हक़ बनता है और बनता था। अगर किसी वजह से वो हमज़ा शहबाज साहब को नहीं बनाना चाहते हैं या नहीं बना सकते हैं, तो तब हमें उस सूरत में मुस्लिम लीग क्यू के साथ, परवेज़ इलाही के साथ भी ज़रूर बात करना पड़ेगा, और दूसरे जमातों के साथ और दूसरों वोट को इकट्ठा करना पड़ेगा। और इस सिलसिला में मैं समझता हूँ कि जब हम पंजाब को इस कठपुतली हुकूमत से बचा सकते हैं, पंजाब जो पाकिस्तान के सबसे बड़ा सूबा है, वो इस बुज़दार के कठपुतली के नीचे कैसे आप इस हुकूमत को चला सकते हो? अब कैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा 3 साल तक इनके हाथे में छोड़ सकते हो? अब कैसे आज तक उनका एक बजट को इतने सारे वोट्स रखते हुए, इतने सारे 100 से ज़्यादा अपोजिशन का मेंबर्स होते हुए, आपने उसको कोई तकलीफ भी नहीं पहुंचाया? ये तो क्रिमिनल पॉलिटिकल नेग्लिजेंस है कि बुज़दार का एक बजट को चैलेंज नहीं किया गया है।
اور جب ہم اپوزیشن میں رہ کے کہتے ہیں کہ پنجاب کو بچاؤ، پنجاب کو بچاؤ اور کسی اور کو وزیر اعلیٰ بچائے، عمران کے ہاتھ سے پنجاب چھینے، اس کو میئر اسلام آباد کی حیثیت جب وہ اس کے پاس ہے تب اس پہ حملہ کرے اور اس کو نکالے، تو یہ ایک سیاسی اسٹریٹجی کے مطابق سیاسی فیصلہ ہے۔ اور کسی کو اگر کسی کو کوئی اعتراض تھا کیو لیگ پہ یا کسی اور پہ، وہ ہم سے شیئر کرتا، نہ وہ ہمارا یہ اعتراض میرے ساتھ شیئر ہوا۔ اور جب بھی میں قائد حزب اختلاف نیشنل اسمبلی یا قائد حزب اختلاف پروونشل اسمبلی سے اس پہ بات کیا ہے تو مجھے ایک پازیٹیو رسپانس ملا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پی ڈی ایم کا یہ فیصلہ بنتا ہے تو ہمیں ضرور اس پہ غور کرنا چاہیے، زور دینا چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں اگر ہم جد و جہد کر رہے ہیں پارلیمان کی بحالی کے لیے اور پارلیمان کے اختیار کے لیے، تو آپ استعفیٰ دینے سے پہلے اگر آپ نے عدم اعتماد کا کوشش ہی نہیں کیا تو پھر آپ وہ پارلیمانی سپیس سیٹ کر رہے ہو، آپ ایبڈیکیٹ کر رہے ہو ایک بڑا اہم رسپانسبلٹی سے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹف ٹائم ہمیں دینا چاہیے تھا بزدار سرکار کو پارلیمان کے اندر رہ کے اور پارلیمان کے باہر، وہ نہیں ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کے ہوگا۔ چیئرمین صاحب مریم نواز استعفے دینے کی طرف اگر جاتی ہیں قومی اسمبلی سے اور صوبائی اسمبلی سے تو آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ اور وہ تو آپ ان کو ٹھنڈا پانی پینے کا مشورہ دے رہے ہیں، لمبی سانسیں، وہ تو باپ سے لڑنے کے لیے تیار ہو رہی ہے باپ سے، تو آپ بتائیں گے ان کو کہ باپ کی بہت اہمیت ہے سیاست میں، اگر باپ نہیں ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہوگا؟ نہیں، میں واقعی مریم شریف صاحبہ کو رسپیکٹ کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو یہ اہم رول مل رہا اور اہم سپیس ملنا پاکستان مسلم لیگ میں، وہ پاکستان مسلم لیگ کے لیے بھی بہتر ہے اور پنجاب کی سیاست کے لیے بھی ایک اچھا قدم ہے۔ اور جب بھی کوئی مشکل وقت آیا ہے یا کوئی مسئلہ آیا ہے، میں نے ہمیشہ ان صورتحال میں مریم شریف صاحبہ پہ کبھی تنقید نہیں کیا، کبھی بھی نہیں کیا، اور نہ ہی کروں گا۔ میں نے نہیں کیا تھا تو اب میں کیوں کروں؟ میں اپنا رویوں میں کوئی تبدیلی نہیں لے کر آتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب مریم شریف صاحبہ گرفتار ہوئے تو میں سب سے پہلے پارلیمان میں کھڑا ہو کر مریم شریف صاحبہ کے لیے آواز اٹھایا تھا، اور جب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں کوئی ڈفرینس آف اوپینین پچھلے کچھ دنوں میں رہا ہے، اس ڈفرینس آف اوپینین کے باوجود اور کچھ مسلم لیگ کی طرف سے کچھ پبلک سٹیٹمنٹس کے باوجود میں نے اپنا پارٹی کو ہدایت دیا تھا کہ جب مریم شریف صاحبہ کو نیب کا پیشی ہو رہا تھا تو آپ ضرور ساتھ جائیں، اظہار یکجہتی دکھائیں، کچھ ہم سیاسی اختلافات رکھ سکتے ہیں مگر کسی کے ساتھ ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ظلم ہو یا غلط طریقے سے یہ نیب کا جو ہر سیاستدان کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور میں ضرور ریکویسٹ کروں گا مسلم لیگ کی قیادت سے کہ وہ غور کرے کہ اصل میں ان کے اتحادی کون ہیں اور کون ان کو یہ غلط مشورے دے رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ جھگڑا لیں۔ اور ہم جانتے ہیں، اس لیے ہم نسل پر نسل اسٹیبلشمنٹس کا مقابلہ کرتے آ رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ یہ مل کے یہ لڑائی لڑا جا سکتا ہے، اکیلے یہ لڑائی نہیں لڑا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ تھا کہ جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو پاکستان واپس آ رہی تھی تو اس نے اتنی ہی کوشش کی کہ ساتھ ساتھ میاں صاحب بھی واپس آئے، میاں صاحب کی واپس آئے۔ وہ لوگ پوچھتے تھے پارٹی کے اندر پوچھتے تھے کہ اب تو مخالف ہوتے ہیں، سیاست ایک دوسرے کے خلاف کرتے ہیں، الیکشن ایک دوسرے کے خلاف کرتے ہیں، تو وہ کہتی تھی کہ ہمیں پنجاب میں ان کو چیلنج کرنا پڑے گا تو ہم دونوں ان کو چیلنج کریں گے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو نظریاتی نون لیگ کا اب طریقہ کار ہے یہ برقرار رہے، مگر دوسروں پہ اس قسم کا غیر مناسب الزام لگانا ہمارا تعلقات میں اضافہ نہیں کرے گا۔ شفقت عزیز آپ سے کر لیں بھائی۔ چیئرمین صاحب یہ بتائے گا
बात पे ऐसा तासुर मिल रहा है कि पीडीएम का जो गठजोड़ था वो सेनेट इलेक्शन और सिर्फों तक महदूद था, तो क्या अब आप हुकूमत को टाइम देंगे कि वो अपनी हुकूमत पूरी करे या कोई नया लाए अमल में आपके? मैं जानता हूँ कि दूसरी जमातों के कायदीन ने शायद ये इशारा दिया कि वो हुकूमत को अपना टर्म पूरे करने का मौका दे सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ नहीं है और हम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जमातों के साथ भी ये ज़ोर देंगे, हर किसी के साथ ये ज़ोर देगा कि इमरान खान साहब की हुकूमत को हम एक और दिन बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। जो नुकसान इस मुल्क को पिछले 3 साल में हुआ है वो आपके सामने है। हर पाकिस्तानी इमरान खान का बोझ डेप्ट की सूरत में, बेरोज़गारी की सूरत में, महंगाई की सूरत में, उनके बिजली के बिल, उन्हें खाने पीने के बिल, उनका दवाइयों के बिल की सूरत में भुगत रहे हैं। और सारे अपोजिशन के मेंबरान हैं उनको हुकूमत को निशाना बनाना चाहिए, उनको हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना चाहिए। अगर हम एक दूसरे पे तनकीद करेंगे तो उसका फ़ायदा सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत और हुकूमत को सहूलतकार को होंगे। और हम चाहते हैं कि हम इस निज़ाम को, इस माहौल को, इस मुल्क को वो खुद मुख्तारी, वो आज़ादी, वो फ्रीडम दिलवाए जो हम सिर्फ मिल के दिलवा सकते हैं। भाई एक मिनट जो है वो आज यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जो आपके पीपल्स पार्टी के साथ बैठे हैं उनको वाज़ेह तौर पर सिलेक्टेड कहा है, भाई मैंने जवाब दिया है। मेरा मसलसल ये कोशिश होगा कि हम अपोजिशन जमातों को साथ मिलके चलाएं और हम हुकूमत को नुकसान पहुंचाएं। अगर मैं समझता कि इस्तीफ़ा से हुकूमत को नुकसान पहुंचता, मैं आज उस पर ज़ोर देता। अब ये इशू को हम अपना CC में उठाएंगे, फिर से इस पे गौर करेंगे और आपके सामने लेकर हमेशा जमहूरियत और सहाफ़ियों के अमीन रही है, रवायतों सिंध में हो रहे हैं।